बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी नंद जब भी बीमार होती तो मेरी सास उसे पड़ोसी गांव के क्लिनिक ले जाती और जब वो वापस आती तो उसने बुर्का पहना हुआ होता। मेरी सास उसे आते ही 15 दिन के लिए कमरे में बंद कर देती और वहां किसी को भी जाने से मना कर देती। 15 दिन के बाद जब नंद बाहर आती तो उसने नया जोड़ा पहना होता और हाथों में ढेरों पैसे होते। मुझे बहुत हैरत हुई। अपनी सास और नंद पर शक था। इस बार जब वो क्लिनिक गई तो मैं चुपके से उसके कमरे में बेड के नीचे पहले ही छुप गई और जूं ही नंद बुर्का पहनकर कमरे में आई और आते ही जब बुर्का उतारा तो ये देखकर मेरी रूह लरस गई कि वहां तो मेरा नाम सना है। मेरी शादी को 1 साल होने वाला है। मेरे शौहर नौमान मिल में काम करते हैं। उनका घर काफी शानदार है। मैं अपने छोटे से घर में सास मैमूना बेगम और 20 साल नंद के साथ रहती हूँ। मेरी नंद आसिफा शुरू से ही अलग थलग रहने पर खुश थी। मेरी सास भी उसे बहुत मोहब्बत करती। भाई की तो वो जान थी। मेरी सास जितनी खुश अखलाक थी, नंद उसके बरक्स थोड़ी सख्तगीर तबीयत की मालिक थी। अपनी तबीयत के खिलाफ वो कोई बात बर्दाश्त नहीं करती थी। आसिफा की हरकतें कुछ अजीब सी थीं। वो मुझे अक्सर गीले कपड़ों में दिखती। मेरी सास उसे ज्यादातर कमरे में बंद रखती। वो खाना भी अपने कमरे में ही खाती थी। मुझे ताज्जुब इस बात पर होता कि मेरी सास उसे इस तरह कमरे में बंद रखती हैं। शादी के कुछ दिनों के बाद से मैंने गौर किया कि मेरी सास हर हफ्ते उसे दूसरे गांव के क्लिनिक बुर्का पहना कर ले जाती और वापसी पर उसे कमरे में ही बंद कर देती। मुझे सख्ती से नौमान को बताने से मना करती कि वो परेशान होगा। 15 दिन तक उसका कमरे से निकलना बंद हो जाता। पूरे 15 दिन के बाद जब वो अपने कमरे की दहलीज पार करती तो हर बार उसके पास एक खूबसूरत जोड़ा होता और हाथ में नोटों की गड्डियां। जाहिरी तौर पर मेरी नंद को कोई बीमारी नहीं थी, मगर मेरे पूछने पर सास ने बताया कि वो उसकी दिमागी कमजोरी का इलाज करवा रही हैं, जो उसके लिए बहुत जरूरी है। अगर उन्होंने इलाज न करवाया तो मसला बढ़ भी सकता है। इसलिए मैं उसे लेकर जाती हूँ ताकि जल्द अज जल्द मेरी बच्ची ठीक हो जाए। मैं भी वजह जानकर चुप हो गई, पर दिन ब दिन उन दोनों की हरकतें मशकूक होती जा रही थी। मैं उन पर अब कड़ी नजर रखने लगी थी। उनका हर अमल मेरी आंखों के सामने था, पर मैं अब भी कोई सिरे का सुराग न लगा पाई थी। मेरी सास आसिफा के साथ साए की तरह रहती। खानदान की किसी शादी में उसे न लेकर जाती और लोग पूछते तो तबीयत खराबी का बहाना कर देती और ना ही उसे शादी का खाना खाने देती। अगर गलती से कहीं रिश्तेदार के घर से खाना आ भी जाता तो अम्मा किसी गरीब को दे देती और सख्त रवैया इख्तियार कर जाती। आसिफा खाने की जिद करती तो वो उसे डांट डपट कर देती। न जाने वो ये सब क्यों कर रही थी। उन सब के पीछे आखिर उनका क्या मकसद था। वो ऐसी तो नहीं थी, तो अब उनको हो क्या गया था। यही बातें और परेशानी मुझे खाए जा रही थी। आसिफा की फितरत में ज्यादा मिलनसारी नहीं थी। वो बस काम से काम रखने वाली लड़की थी। उस पर सोने पर सुहागा अम्मा की अजीब मंतक थी। एक बार घर में कुछ मेहमानों की आमद थी। वो लोग बाशऊर लोग थे। नौमान ने अपने साथ काम करने वाले एक दोस्त को घर बुलाया। उनके जाने के बाद अम्मा ने खूब हंगामा किया कि मेरे घर में कोई नहीं आएगा, वरना मैं ये घर छोड़कर चली जाऊंगी। अम्मा की बात पर मैं और नौमान बहुत परेशान हुए। इतनी छोटी सी बात, लेकिन अम्मा का रवैया आखिर क्यों इस तरह का सर्द रवैया इख्तियार कर रही थी, ये बात अब भी समझ में नहीं आई थी। ऐसी कौन सी बात है जो उनको इस कदर बरहम कर रही है। मैं और नौमान अपने कमरे में बैठे थे जब मैंने उनसे कहा कि आप अम्मा से पूछें आखिर उनका मसला क्या है। क्यों वो कभी कभी बिल्कुल अनजान की तरह हमें समझती हैं और जिन बातों से अम्मा को तकलीफ हो आप वो ना किया करें। मेरा खुद का दिमाग बहुत उलझा हुआ था, इसलिए मजीद किसी बहस के मैं बात करते ही वहां से उठ गई। मैं वहां से सीधी किचन में चली आई जहां आसिफा खड़ी कुछ कर रही थी। मुझे देखते ही वो कमरे में चली आई। मेरा दिमाग घर में होने वाले वाकयात की वजह से सुन पड़ गया था। उस पर ये किसी को बता भी नहीं सकती थी ये सारी बातें। मुझे आज भी वो दिन याद है जब मैं ब्याह कर इस घर में आई थी। मेरे बाबा मोहल्ले के छोटे से दर्जी थे। अम्मा भी नौमान के कपड़े सिलवाने मेरे बाबा के पास आया करती थी। मेरे बाबा ने घर में ही एक छोटी सी दुकान बना रखी थी जहां वो सिलाई किया करते थे। अम्मा भी का हमारे घर बहुत आना जाना था। सब लोग उनकी बहुत इज्जत करते थे। जब मेरे लिए नौमान का रिश्ता आया तो मैं ये बात सुनकर बहुत परेशान हुई। हम में उन्होंने ऐसा क्या देखा, हम तो छोटे से लोग थे। पर अम्मा ने अब्बा को ये कहकर इत्मीनान दिला दिया कि उनको मेरी सादगी पसंद है। यूं रिश्ता होने के 1 माह बाद बाबा की तबीयत खराबी की वजह से मेरी शादी नौमान से कर दी गई।
मैं ब्याह कर जब घर में आई तो सास ने खुश दिली से मेरा इस्तकबाल किया और खूब रस्में की। मैं पुरसुकून थी और खुश भी थी कि ऐसी सास मिली। मेहमान जा चुके थे जब अम्मा एक लड़की को मेरे पास लेकर आई और उसे मेरी नंद के तौर पर मुतारिफ कराया। मुझे बहुत हैरानी हुई क्योंकि मुझे याद न पड़ता था कि अम्मा ने शादी से पहले उसके बारे में कुछ बताया हो, और अब इस तरह से सबके जाने के बाद लाने का मकसद मेरी समझ से बाहर था। क्यों वो आसिफा को इस तरह से सबसे छुपाती हैं? मैं अपनी सोचों में गलता थी जब आसिफा मुझे अपने भाई के बारे में बताने लगी। आसिफा का लहजा उसके अतवार बता रहे थे कि वो कैसे पली है। उसकी शख्सियत में जो रख रखाव था वो यूं ही नहीं था। मुझे जितनी हैरानी इस बात पर होती वो कम थी कि वो बात भी कर लेती है, क्योंकि उसके चेहरे पर छाए तासुरात बहुत अजीब थे जिन्हें सिर्फ मैंने महसूस किया। न जाने क्या बात थी जो आसिफा से मिलकर मेरे दिल में एक डर सा बैठ गया था जिसको समझने से मैं कासिर थी। मैं भी जहन से सब झटक कर मुस्कुराने लगी। सारी रस्मों के बाद मुझे नौमान के कमरे में सास छोड़ कर गई थी और खूब दुआएं देकर गई थी। मैं मुतमईन थी कि अल्लाह ने ऐसी सास दी। उन्होंने मेरा बहुत ख्याल रखा। मुझे बैठे हुए अभी कुछ ही देर गुजरी थी कि जब नौमान कमरे में दाखिल हुए। मैंने धीमे लहजे में सलाम किया तो उसने मुस्कुराकर जवाब दिया और साफ लफ्जों में मुझे बाबर करा दिया। देखो सना, मैं बहुत सादा सा बंदा हूं। मेरी दुनिया बहुत महदूद है, सिर्फ मेरी माँ और बहन तक। मैंने अपनी बहन को बहुत नाजों से पाला है, बिल्कुल एक बाप की तरह। आज तक कभी उसे कोई तकलीफ नहीं होने दी, और यही उम्मीद मैं तुमसे भी करता हूँ। कभी हमारी फैमिली को तकलीफ नहीं दोगी। तुम्हें वो सब मिलेगा कि जिसकी तुम हकदार हो, बशर्त ये कि तुम भी मेरे घर वालों का मेरी तरह ही ख्याल रखो। मैंने उनको यकीन दिलाया। मुझे अच्छी लगी थी नौमान की साफगोई। मुझे भाई थी। मैंने भी अपनी सारी जान लगा दी और सारी जिम्मेदारियां अपने सर ले ली। पर आसिफा के सारे काम अम्मा खुद ही किया करती, यहाँ तक कि उसके कपड़े भी वो खुद ही धोती। मैं मना करती कि लाए मैं धो देती हूँ, पर अम्मा की सफेद पड़ती रंगत मुझे बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर देती। अम्मा मुझे सख्ती से डपट देती कि मेरी बेटी के लिए मैं जिंदा हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए मैं उसके कपड़ों को भी हाथ ना लगाऊं। मुझे हैरानी हुई अम्मा का रवैया देखकर, पर मैं बिना कुछ बोले कमरे में आ गई। पर रास्ते में आसिफा का कमरा देखना ना भूली, जो आज भी उसी तरह से बंद था जैसे रोज हुआ करता था। मुझे ताज्जुब होता कि कितनी अजीब लड़की है, कमरे में बंद आखिर क्या करती है। पर मैंने अम्मा की वजह से कुछ ना कहा। मैं अपने कमरे में आने के बाद भी ना जाने कितनी देर इसी बारे में सोचती रही। आसिफा की हकीकत आखिर थी क्या? क्या वो वाकई ऐसी थी जैसी दिख रही थी, या इसके पीछे कोई गहरा राज दफन था जिसे कोई आशना नहीं था? मुझे इसी पर्दे को हटाना था। सच्चाई को किसी भी सूरत सामने लाना ही अब मेरा मकसद बन गया था। मेरी जिंदगी बहुत अच्छी गुजर रही थी, पर आसिफा और अम्मा ने एक भौंचाल बना दिया था। मेरे दिमाग पर आसिफा के साथ हुए मंजर घूमने लगे। आखिर क्यों थी वो ऐसी? क्या वजह थी उसके पीछे? अम्मा ने कभी मुझे कोई ताना न दिया और ना ही परेशान किया। उनकी बात सिर्फ आसिफा से शुरू होकर उसी पर खत्म हो जाया करती। अम्मा के कहे के मुताबिक उसके मामले में मैं दखल न देती। ये शादी के कुछ हफ्तों के बाद की बात है, जब अम्मा आसिफा को बुर्का पहनाए कहीं जाने के लिए तैयार खड़ी थी। मैंने उनसे पूछा कि वो कहाँ जा रही हैं, तो अम्मा ने बताया कि वो आसिफा को लेकर दूसरे गांव जा रही है। वहां की डॉक्टरनी से आसिफा का इलाज करवा रही हैं, इसकी दिमागी कमजोरी का। पर मुझे इतने दिनों में ये बात तो पता लग चुकी थी कि आसिफा बिल्कुल तंदुरुस्त थी, उसे ऐसा कोई मसला दरपेश नहीं था। अम्मा की बात पर मैंने कोई सवाल न किया, महज सर हिलाने पर ही इत्तेफाक किया। वो दोनों गईं तो रात गए तक उनकी वापसी हुई। मैं मेज पर खाना लगा रही थी जब अम्मा और आसिफा तेजी से घर में दाखिल हुई। अम्मा तेज कदम उठाती आसिफा को लिए उसके कमरे की जाने बढ़ने लगी। उन्होंने शायद मुझे देखा नहीं था। आसिफा को कमरे में छोड़कर वो बाहर आई और कमरे को ताला लगा दिया। मैं तो अचानक सूरत हाल पर परेशान हो गई कि आखिर ये माजरा क्या है, अम्मा ने ऐसा क्यों किया? आसिफा को कमरे में बंद करने के पीछे आखिर क्या मकसद है? अम्मा कमरे से बाहर आई तो उनकी नजर सीधा मुझ पर पड़ी। उनकी रंगत फक हो गई। वो बुरी तरह से घबराते हुए बोली, क्या हुआ बहू, ऐसे यहाँ क्यों खड़ी हो? पर मैंने अपने लहजे को नॉर्मल रखा। मैं उस राज की जड़ तक जाना चाहती थी। आखिर आसिफा के इस बंद कमरे में क्या राज था? मैंने उनको बताया कि खाने के लिए आपको बुलाने के लिए आई थी, आप आसिफा को भी बुला लें। पर उन्होंने कहा कि वो थकी हुई है, आराम करेगी, उसे खाना मैं खुद खिला दूंगी। मैंने हामी भरी और सबके लिए खाना लगाने लगी।
اتنے میں ہی نعمان آ گئے، سب نے مل کر کھانا کھایا۔ میں کمرے میں آئی تو نعمان کوئی حساب کتاب کر رہے تھے۔ جب میں نے ان سے سرسری سے آصفہ کی طبیعت کے بارے میں پوچھا کہ اسے آخر کیا بیماری ہے جو وہ ہر ہفتے دوسرے گاؤں کے کلینک جاتی ہے، میری بات پر نعمان افسردہ ہو گئے اور کہا کہ اسے بھولنے کی بیماری ہے جس کے علاج کے لیے اماں اسے دوسرے گاؤں لے جاتی ہیں۔ مجھے یہ سن کر اور حیرانی ہوئی، کیونکہ میں نے خود نوٹس کیا تھا کہ آصفہ اپنی چیزوں کے معاملے میں بہت تیز نگاہ رکھنے والی تھی، تو وہ کیسے اس بیماری کا شکار ہو گئی؟ مجھے سب کچھ بہت عجیب لگ رہا تھا، کسی پہیلی کی طرح جس میں بہت گہرا راز چھپا ہوا تھا۔ میں بستر پر نیم دراز یہی سوچ رہی تھی کہ آخر اس سب کے پیچھے کیا راز چھپا ہے، کیونکہ اماں آصفہ کو ایسے سب سے چھپا کر رکھتی، کیوں اسے دوسرے گاؤں اس طرح برقعے میں لے کر جاتی، چھپتے چھپاتے، اور آتے ہی اسے بند کر دینا۔ یہ سب کیا تھا؟ مجھے اس ساری حقیقت سے پردہ اٹھانا تھا۔ میری حالت بہت خراب تھی۔ آصفہ کے بارے میں سوچتے ہوئے نہ جانے کب میری آنکھ لگ گئی۔ مجھے پتہ ہی نہ چلا کہ آدھی رات کو میری آنکھ پیاس کی شدت سے کھلی۔ میں نے سائڈ ٹیبل پر دیکھا تو پانی کا جگ خالی تھا۔ میں کچن میں پانی پینے کے لیے چلی آئی۔ میں پانی پی رہی تھی کہ اچانک میری نظر میری ساس پر پڑی جو صحن کے بیچوں بیچ آصفہ کے کپڑے دھو رہی تھی۔ میں نے گھڑی میں ٹائم دیکھا جو 2 کا ہندسہ عبور کر چکا تھا۔ حیرت در حیرت تھی مجھے اپنی آنکھوں پر۔ یقین کرنا دنیا کا مشکل کام لگ رہا تھا۔ اس وقت کپڑے دھونا کوئی عام بات نہیں تھی، اور وہ بھی صحن کے بیچوں بیچ۔ میں اگر پوچھتی تو وہ کوئی نہ کوئی بہانہ لگا دیتی، اسی لیے میں نے اپنے طریقے سے سارے معاملے کو حل کرنے کا سوچا۔ میرے دل و دماغ عجیب کشمکش کا شکار تھے، کسی طور پر سکون نہیں آ رہا تھا۔ میرا ارادہ سارا راز جاننے کا اور بھی پختہ ہو گیا۔ میں نے ٹھان لی تھی کسی بھی طرح ان سب باتوں کا سراغ ضرور لگاؤں گی۔ میں واپس اپنے کمرے میں آئی اور آگے کے بارے میں سوچنے لگی کہ کیسے اس سچائی کا پتہ لگاؤں۔ آخر اماں آصفہ کو لے کر کہاں جاتی ہیں اور کرتی کیا ہے آصفہ اپنے بند کمرے میں؟ مجھے اپنے ذہن میں پنپتے سوالات کے جوابات چاہیے تھے، جن کا جواب اماں اور آصفہ کے سوا کوئی نہیں دے سکتا تھا۔ ایک بار تو میرا دل دھک سے رہ گیا۔ اس بار جب اماں آصفہ کو کلینک سے لے کر آئی تو اسی طرح بند کر دیا کمرے میں، اور پورے 15 دن کے بعد آصفہ باہر آئی تھی، پر اس بار اس کے ہاتھ میں بہت سارے نوٹوں کی گڈیاں تھیں، جنہیں دیکھ کر میری آنکھیں مارے حیرت کے پھٹ گئیں۔ یہ سب آخر کیوں ہو رہا تھا؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اب یہی معمول بن گیا تھا۔ آصفہ جب بھی کمرے سے باہر آتی تو میں چھپ کر اسے دیکھتی۔ اس کے ہاتھوں میں خوب نوٹ ہوتے، جنہیں لے کر وہ اماں کے کمرے کی طرف بڑھ جاتی۔ میری پریشانی دن بدن بڑھنے لگی۔ آخر یہ ماں بیٹی کر کیا رہی تھی؟ یہی بات میری سمجھ سے باہر تھی۔ دن بدن میرے پریشانی بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ کیسے ان دونوں کے راز سے پردہ اٹھاؤں۔ ان کی حرکتوں کا نعمان کو بھی بتا نہیں سکتی تھی۔ اس بات کا مجھے پورا یقین ہو گیا تھا کہ نعمان اپنی ماں اور بہن کے خلاف کبھی بھی ایک لفظ بھی برداشت نہیں کریں گے، خواہ کہ کتنی بھی بڑی بات ہو۔ میں اپنے رشتے کو خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، بس کچھ ایسا کرنا تھا کہ اماں اور آصفہ کے راز کو فاش کر سکوں، اس بند کمرے کے پیچھے چھپی حقیقت کا پتہ لگا سکوں۔ میرے ذہن میں بہت سی سوچیں گھر کر رہی تھیں، جن سے میں چاہ کر بھی پیچھا نہیں چھوڑا پا رہی تھی۔ مجھے یاد ہے یہ میری شادی کے 4 مہینے بعد کی بات ہے، جب رشتہ دار کی بیٹی کی شادی کا کھانا آیا۔ کھانا بے انتہا لذیذ تھا۔ میرے سامنے آصفہ بیٹھی بڑی للچائی نظروں سے اس کھانے کو دیکھ رہی تھی۔ میں نے اسے کھانے کے لیے بلایا تو اماں اچانک سے وہاں آ گئیں اور مجھ پر برسنے لگیں کہ میری بیٹی کے لیے گھر میں کھانا کیا کم پڑ گیا ہے جو اب تم اسے کسی کا بچا ہوا کھانا کھلاؤ گی؟ ان کی بات پر میں حیرانی سے انہیں دیکھنے لگی۔ آج تو اماں کی حرکت سے میرا سر چکرا گیا تھا۔ ایک ذرا سے کھانے پر اماں ویلا مچا رہی تھیں اور زبردستی آصفہ کو ساتھ گھسیٹتی اس کے کمرے کی جانب بڑھ گئیں۔ میرے لیے تو یہ کسی عجوبے سے کم نہیں تھا۔ اسی طرح اماں کی عادت بن چکی تھی کہ جہاں بات آصفہ کی آتی یا اس سے جڑی کسی چیز کی ہوتی تو وہ بکھلا جاتی، عجیب و غریب مفروضے نکالنے لگتی سادہ باتوں کے۔ میرا ذہن معاوف ہو کر رہ گیا تھا۔ میں نے ایک ترکیب سوچی اور اس بار اماں جب آصفہ کو لے کر کلینک جانے لگیں تو میں نے بھی پیٹ درد کا بہانہ بنا کر ان کے ساتھ جانا چاہا۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ آخر اماں کرتی کیا ہیں۔ اماں میری بات سن کر گھبرا گئیں اور فوراً خوش آمدی انداز میں بولیں کہ میری بیٹی کو کہیں باہر جانے کی کیا ضرورت ہے، میں گھر پر ڈاکٹر بلوا لیتی ہوں۔ اماں نے اپنے کہے پر فوراً عمل کیا اور ڈاکٹر کو بلوا کر میرا چیک اپ کروا دیا۔ جبکہ ڈاکٹر نے اچانک سب کو خوشخبری دی تو سب کے چہروں پر مسکراہٹیں رینگنے لگیں۔
میں خود حیران تھی کہ اتنی بڑی تبدیلی خود میں محسوس نہ کر سکی۔ اماں نے بہت سے نوٹ میرے سر سے وارے اور خوب دعائیں دیں، مجھے بہت سارا خیال رکھنے کی تاکید کرتی۔ وہ آصفہ کو لیے کلینک کے لیے نکل گئیں۔ ان کے پیچھے سے گھر میں بالکل اکیلی تھی۔ نعمان تو صبح ہی کام پر جا چکے تھے۔ میں کچھ دیر لیٹی ان دونوں کے بارے میں سوچتی رہی، تبھی میرے ذہن میں ایک جھماکا سا ہوا۔ میں احتیاط برتتی ہوئی باہر چلی آئی اور اب میرا رخ آصفہ کے کمرے کی جانب تھا جو اب خالی تھا۔ میں اس کے کمرے میں داخل ہو کر اچھی طرح ایک ایک چیز کی تلاشی لیتی رہی، لیکن کچھ بھی وہاں ایسا نہ مل سکا۔ میں بہت مایوس ہوئی کہ اب میرے پاس اتنا اچھا موقع تھا تو میں کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ میرے ذہن میں کوندا سلپکا۔ میں نے سوچا کہ اگر میں آصفہ کے آنے سے پہلے ہی یہاں چھپ جاؤں تو بآسانی اس کے راز کا پتہ لگا سکتی ہوں۔ اس سوچ کے آتے ہی میں نے جلدی سے کوئی جگہ ڈھونڈنی چاہی جہاں آصفہ کی نظر مجھ پر نہ پڑ سکے۔ میں بیڈ کے نیچے چھپ گئی۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ جب آصفہ کمرے میں داخل ہوئی اور جو ہی اس نے برقع اتارا، اسے دیکھ کر میری روح لرز گئی، کیونکہ آصفہ کی رنگت پیلی پڑ چکی تھی۔ ہاتھ پاؤں بہت عجیب سے ہو گئے تھے، جن پر سے کھال بری طرح سے جھلسی ہوئی لگ رہی تھی۔ پورے جسم پر جا بجا ایسے ہی داغ تھے۔ میں پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ وہ آصفہ تو بالکل نہیں لگ رہی تھی کہ جسے میں جانتی تھی۔ میں بے خیالی میں بیڈ کے نیچے سے نکل کر اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی اور اس کو دیکھ کر رونے لگی۔ اس وقت اس کی حالت بہت خراب تھی۔ میں نے اسے جھنجھوڑ دیا اور اس سے ساری سچائی پوچھنے لگی۔ بتاؤ مجھے، کیا ہے یہ سب؟ تم اس حالت میں کیسے؟ اور وہ پیسے تمہارے پاس کہاں سے آتے تھے؟ بتاؤ مجھے ساری سچائی شروع سے آخر تک۔ اگر تم نے مجھ سے جھوٹ بولنے کی کوشش بھی کی تو تمہارے بھائی کو ابھی تمہارے سامنے بلا لوں گی، پھر وہ سوال جواب کریں گے تم سے۔ میں اس سے پوچھنے لگی۔ میری آخری بات پر اس کے پیروں تلے سے جیسے زمین نکل گئی اور وہ بری طرح سے میرے سامنے گڑ گڑانے لگی کہ میں نعمان کو کچھ بھی نہ بتاؤں۔ پھر اس نے کہنا شروع کیا، مجھے بچپن سے ہی ایک بیماری ہے جس میں میرا جسم ہر 15 دن کے بعد کھال سکیڑ دیتا ہے، اسی طرح جیسے کسی نے جھلسا دیا ہو۔ اس دوران میں بہت تکلیف میں ہوتی ہوں، میرا پورا جسم آگ کی طرح جلنے لگتا ہے۔ میری اس بیماری کی وجہ سے اماں بہت پریشان تھی۔ کسی نے انہیں پیرنی کا بتایا جو دوسرے گاؤں میں ایک جھگی میں رہائش پذیر ہیں۔ لوگ بہت مانتے ہیں۔ اماں مجھے ان کے پاس لے گئیں۔ انہوں نے مجھے اکیلے رہنے کا کہا اور شادی کے کھانے سے سختی سے منع کیا۔ وہ مجھے ہر بار جانے پر ایک نیا خالص کپڑوں سے بنا جوڑا دیتی جو میں اس وقت پہنتی تھی جب مجھے جلن ہوتی، اور پھر بعد میں اماں اس جوڑے کو دھو کر رکھتی اور کچھ روپے بھی دے دیتی جو اماں مجھے پہلے دیتی تھی۔ ان پیسوں کو میں اپنے ہاتھوں سے چھو کر اماں کو دیتی تھی اور پھر اماں غریب بچوں کی کفالت کرنے والوں کو وہ پیسے سونپ دیتی۔ مجھے خود میں تبدیلیاں محسوس ہونے لگی تھیں۔ پیرنی کے علاج سے میں کافی بہتر ہو گئی تھی۔ اب بہت کم جلن ہوتی ہے۔ پہلے تو میں قریب المرگ ہو جایا کرتی تھی۔ بس یہی ساری حقیقت ہے۔ اس نے مجھے لوگوں سے ملنے سے سختی سے منع کیا کیونکہ یہ بیماری اچھوت ہے۔ میری زندگی اجیرن ہو کر رہ گئی ہے۔ آصفہ اپنی درد بھری آپ بیتی سنا کر بچوں کی طرح رونے لگی۔ مجھے اس پر اس وقت بہت ترس آ رہا تھا کہ بیچاری کس قدر اذیت برداشت کرتی رہی ہے اور کسی کو خبر بھی نہیں۔ مجھے اپنی سوچ پر شرمندگی ہوئی اور میں نے اس سے معافی مانگی۔ آصفہ میرے گلے لگی، اپنا درد بہانے لگی، مگر میں یہ سوچ چکی تھی کہ آصفہ کا علاج شہر کے بڑے ڈاکٹر سے کرواؤں گی، انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ نعمان کے کاروبار کی وجہ سے ہمیں شہر جانا پڑا۔ وہاں کے بڑے ڈاکٹر سے 6 مہینے میں نے آصفہ کا علاج کروایا اور وہ مکمل صحت یاب ہو گئی۔ اماں نے بھی مجھ سے اپنے سخت رویے کی معافی مانگی اور مجھے خوب دعائیں دی۔ اللہ پاک نے میرا بھی وقار بلند کیا اور میں نے ایک خوبصورت بیٹے کو جنم دیا۔ صحیح بات ہے، اچھائی اور نیکی کبھی ضائع نہیں جاتی۔ اللہ کے ہاں ہر چیز کا بہترین اجر ہے، جس کو سمجھنے سے انسان نہ بلد ہے۔ رشتے انمول ہوتے ہیں، ان کی قدر کرنا، کسی کی تکلیف میں دکھ میں ساتھ دینا اللہ کو بہت پسند ہے۔ آپ آج کسی کا سہارا بنیں گے، کل اللہ پاک رب العزت آپ کا سہارا بنے گا۔ خلاصہ یہ کہ نیک نیت بن کر ہی انسان نیکی پا سکتا ہے۔ آپ کی سوچ صاف ہے تو آپ کی منزل آسان ہے۔ یہی ہماری حقیقت ہے، یہی ایمان۔ مدد کرنے والے ہاتھ کبھی اللہ کے در سے خالی نہیں لوٹائے جاتے۔ میرا رب بڑا کریم ہے، اس نے راستے سے پتھر ہٹانے پر بھی اجر رکھا ہے، تو وہ آپ کی نیکی کو ضائع نہیں ہونے دے گا۔
دوستو اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہو تو لائک کرنا اور کمنٹ کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، اور اگر آپ مستقبل میں بھی ایسی کہانیاں سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ اللہ حافظ۔